اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں سبھی خیریت سے ہوں گے اور ہمارے بتائے ہوئے نسخوں سے خوب فائدہ اٹھا رہے ہوں گے۔ دوستو، آج پھر میں آپ کی خدمت میں ایک نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آج کا ہمارا نسخہ ہے، وہ ہے گولی احمد علی شاہ کے فائدے۔ دوستو، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں گولی احمد علی شاہ، یہ ان بھائیوں کے لیے بہت ہی زبردست لاجواب گولی ہے۔ مردانہ طاقت جن کی کمزور ہے اور وہ اپنی ٹائمنگ بڑھانے کے لیے مین فورس یا ویگورا کا استعمال کرتے ہیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں جانیں گے گولی احمد علی شاہ کتنی بیماریوں میں کام آتی ہے اور اس کو کیسے استعمال کرنا ہے اور اس کو ہم بستری سے پہلے کتنی دیر پہلے ہمیں لینا ہے۔ مکمل جانکاری پانے کے لیے آپ ویڈیو میں بنے رہیے، ایک بار ویڈیو کو ضرور سنیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ چلیے دوستو، شروع کرتے ہیں۔ شروع کرنے سے پہلے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور گھنٹی کے بٹن پر آل پر لا کر پریس کر دیجیے۔ اس سے ہوگا کہ ہماری آنے والی ویڈیو یعنی آنے والا نسخہ آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ جایا کرے گا۔ چلیے دوستو، جان لیتے ہیں آج کے نسخے کے بارے میں۔ دوستو، جن بھائیوں کو پریشانی ہے، شگر پتن کی پریشانی ہے، مردانہ کمزوری ہے، ٹائمنگ ان کی کم ہے اور وہ اپنی ٹائمنگ بڑھانے کے لیے ویگورا یا مین فورس کا استعمال کرتے ہیں۔ دوستو، انگریزی دوائی جو سائیڈ ایفیکٹ ہوتا ہے، اس لیے آپ جہاں تک ہو سکے آپ دیسی آیورویدک دواؤں کا ہی سیون کریں۔ دوستو، ایسے ہی آیورویدک دیسی دوا ایک گولی احمد علی شاہ جو میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ اگر آپ کو ٹائمنگ کی پریشانی ہے، شگر پتن کی پریشانی ہے، جلدی انزال ہو جاتا ہے تو آپ کو یہ دقت ہے، تو آج سے آپ کو ویگورا یا مین فورس لینے کی ضرورت نہیں، آپ اس گولی احمد علی شاہ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، اس گولی احمد علی شاہ کو لینے کے فائدے میں آپ کو بتلاؤں گا۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتلاؤں کہ آپ کو کچھ پرہیز کرنے ہوتے ہیں۔ دوستو، پرہیز کی بات کریں تو پرہیز ہمیں انڈا، چائے کا اور گرم مسالوں کا، گوشت کا، کھٹی چیزوں کا اور گرم چیزوں کا ہمیں پرہیز کرنا ہوتا ہے، تو ہی دوائی اچھا کام کرتی ہے۔ دوستو، جن بھائیوں کو پریشانی ہے، ٹائمنگ کی پریشانی ہے اور جلدی انزال ہو جاتا ہے، تو ان کو چاہیے کہ وہ کھانا کھانے کے تقریباً ایک گھنٹے بعد اس گولی کا استعمال کریں، یعنی دودھ کے ساتھ ایک گولی چبا کر کھائیں۔ پھر اس کے بعد دو گھنٹے بعد، یعنی گولی کھانے کے دو گھنٹے بعد اپنی بیوی سے ہم بستری کر سکتے ہیں۔ اس دوران آپ کو کچھ نہیں کھانا، صرف خالی پیٹ رہنا ہے، یعنی کہ دوائی کھانے کے بعد آپ کو کچھ بھی نہیں کھانا، ڈائریکٹ آپ کو اپنے پارٹنر سے ملنا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا استعمال کرنے کا طریقہ اور یہ تھے پرہیز اور یہ تھی جانکاری۔ جانکاری اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجیے۔